अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैरियत से हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बादशाह सिकंदर का आखिरी संदेश पूरी दुनिया के ज़माने के लिए। बादशाह सिकंदर दुनिया के ज़माने के लिए कि अगर मेरी मौत हो तो मैयत में मेरा इलाज करने वाले हकीमों को बुलाया जाए, क्योंकि वो भी जान लें कि हकीम भी हार जाते हैं मौत के वक्त, और मौत का वक्त मुकर्रर है। और मेरे हाथों भी, मेरे जो हाथ थे ना, उन्होंने हुक्म दिया था कि मेरे हाथों को भी लटका देना, कि कोई मेरी दौलत मेरे साथ नहीं जा रही। नमाज पढ़ते वक्त भी अपनी झोली में नज़र रखो, क्योंकि हम खाली झोली हैं। तमाम सारी दौलतमंद होते हैं, तमाम सारे बंगले होते हैं, तमाम सारी प्रॉपर्टी होती है, और तमाम सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन हम क्या है, एक खाली झोली हैं। नमाज पढ़ते वक्त भी जब हम बैठते हैं तो हमारी नज़र अपनी झोली पर भी होनी चाहिए कि हम खाली झोली हैं और हमें खाली हाथ जाना है। बादशाह सिकंदर ने अपनी सारी दौलत बिछवाई और सबक दिया कि खाली हाथ आए हैं और खाली हाथ जाना है, तो फिर किसको अपना समझें और कौन यहाँ बेगाना है। सबको अकेले ही आना है और अकेले ही जाना है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इस इंसान ने मुझे धोखा दिया, उस इंसान ने मुझे धोखा दिया है, और फलां इंसान ने मेरा बेतहाशा दिल दुखाया है। देखिए, ये दुनिया जो है वो एक दलदल है। ज़िंदगी पता नहीं कब तक किसकी है, आज है या कल है या आगे चल कर है। तमाम सारी जगहों पर एक्सीडेंट हो जाते हैं, तमाम सारी जगहों पर आग लग जाती है। अभी थोड़े दिन पहले देखा था कि एक होटल में आग लग गई थी, उसमें तमाम सारे लोग जलकर मर गए, और तमाम सारे लोग नदी नहरों में डूबकर ख़त्म हो जाते हैं। जले आते हैं आंधी तूफ़ानों में, घर गिर जाते हैं, दीवारें गिर जाती हैं, तो लोग ख़त्म हो जाते हैं मरकर। तो चाहे आप किसी के साथ कितना भी सब कुछ कर जाएं, लेकिन एक चीज़ हमेशा याद रखें कि हमारी ज़बान जो है वो हमेशा मीठी होनी चाहिए। और अल्लाह ताला ने ज़बान में हड्डी भी नहीं बनाई, और इतनी सॉफ्ट सी ज़बान, इतने कठोर से दांतों के बीच बनाकर अल्लाह ताला ने हमें ये मिसाल कायम की है कि हमें भी दुनिया में रहकर, एक कठोर ज़िंदगी में रहकर अपने आप को एकदम सॉफ्ट रखना है। बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि अगर सामने वाले का रवैया ख़राब है तो हमें उसके साथ ख़राब ही रहना चाहिए। नहीं, अल्लाह ताला ने इतने सारे 32 दांत दिए, टीथ दिए, 32 हमारे मुंह में, माउथ के अंदर। तो अल्लाह ताला ने इस चीज़ को दिखाया है कि चारों तरफ कठोर होती है ज़िंदगी। हर इंसान की ज़िंदगी डिफ़िकल्ट होती है, चारों तरफ कठोरता होती है, मुश्किलें होती हैं, परेशानियाँ होती हैं, और बीच में क्या चीज़ होती है, एक सॉफ्ट सी हमारी ज़बान होती है। इसी तरीके से ज़िंदगी भी हमारी एक सॉफ्ट सी चीज़ है, अगर उसको हम अच्छे से रखें तो। ज़बान की तलखी, मिजाज की तलखी, ये हर जगह पर नहीं अच्छी लगती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की कुदरत, गन्ने का रस। अल्लाह ताला ने हमारे फ़ायदे के लिए ज़मीन से बेशुमार नेमतें पैदा फरमाई। उनमें से एक गन्ना भी है जो देखने में बाँस की तरह होता है, मगर उसके अंदर भरपूर रस होता है, जिससे शक्कर गन्ना वगैरह तैयार किया जाता है, जिससे शक्कर और मीठा वगैरह तैयार किया जाता है। तो और फिर बेशुमार मिठाइयाँ और हलवे वगैरह बनाए जाते हैं। अल्लाह ताला ने गन्ने के रस में बड़ी शिफा रखी है, इसलिए अतिब्बा और डॉक्टर मरीजों को इसका रस पीने का मशवरा देते हैं। आखिर बाँस जैसे इस गन्ने में मुफीद रस कौन पैदा करता है? यकीनन अल्लाह ताला ने ही अपनी कुदरत से इसे मीठा रस पैदा किया है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए अंगूर मीठे बनाए, खजूर मीठे बनाए, और गन्ना मीठा बनाया। अल्लाह ताला ने हमारे लिए तमाम सारी एक से एक
ٹیسٹی اپنے پھل دیے ہیں ہمیں، کہ اتنے پھل ہیں ہمارے لیے، اتنی فیسلٹیاں ہیں ہمارے انسان کے لیے کہ کسی بھی مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے کسی بھی مخلوق کو یہ فیسلٹی نہیں دی ہے جتنی فیسلٹی اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو نوازی ہے۔ کہ سردی ہوتی ہے تو اس میں وہ کیا ہے، رجائی اوڑھ لیتے ہیں، گرمی ہوتی ہے تو اے سی ہے، کولر ہے، پنکھا ہے، اور کھانا پینے کے لیے ہمیں ٹائم ٹو ٹائم روٹی بھی اللہ کا شکر ہے کہ ادا کی ہے اللہ تعالیٰ نے، اور اپنے ذاتی مکان بھی دیے ہیں، پھر بھی ہم کیا کرتے ہیں، ناشکری ادا کرتے ہیں۔ بھائی ہم تو بہت پریشان رہتے ہیں اور ہماری زندگی تو بہت ڈیفیکلٹ چل رہی ہے، بہت پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ کسی کو اگر ٹینشن ہوتی ہے، کسی کو اگر دنیاوی پریشانی ہوتی ہے، تو میں ایک ہی چیز ہمیشہ کہنا چاہتی ہوں کہ اپنے آپ کو منہ زبانی پڑھائی میں مبتلا کر لو۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بہت سارے بڑے بڑے چلے کرو، وظیفے کرو، جو بھی آپ سے منہ زبانی آتا ہے، اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی اگر آپ کو آتا ہے نا، تو بسم اللہ پڑھ کر ہی دیکھیں نا، تو اتنا سکون ملتا ہے کہ دنیا میں اگر سکون کہیں ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت میں ہے، باقی کہیں بھی نہیں ہے۔ دولت میں سکون نہیں ہے، رشتوں میں سکون نہیں ہے، اور کسی بھی چیز میں سکون نہیں ہے سوائے اللہ کی یاد میں۔ اپنے ہر معاملات کو ہمیں کس پہ چھوڑ دینا چاہیے، اللہ کے اوپر۔ میں پہلے جب تھوڑی سی عمر میں بڑی ہوئی تھی تو میں بہت ٹینشن کرتی تھی، بہت ساری جگہوں پہ میں بہت ساری باتیں نہیں کرتی تھی، اور لوگ باگ کہہ دیا کرتے تھے کہ آپ نے ایسا کہا تھا، ویسا کہا تھا۔ پھر میں سوچتی تھی میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کہا، انہوں نے میرے لیے ایسا کیوں بولا۔ تو اس ٹائم میں جب عقل بھی نہیں تھی اور سمجھ بھی نہیں تھی، بہت ساری عقل جو ہے عمر کے ساتھ بھی آتی ہے، اور ہم دھیرے دھیرے جا کر رشتے نبھانا بھی سیکھتے ہیں اور زندگی جینا بھی سیکھتے ہیں۔ تو بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہیں۔ تو میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ 1 منٹ میں آسمان کے اوپر کس قدر بجلی ہی تمام بجلیاں کڑکا دیتا ہے، اور تمام ساری ایک ایک بوند الگ الگ گرا دیتا ہے، دہکتا ہوا سورج اگا دیتا ہے، ڈیلی رات کو دن میں تبدیل کر دیتا ہے اور دن کو رات میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے، ہر چیز، ہر نعمت اللہ کی وقت کی پابند ہے، اور اگر وقت کا پابند نہیں ہے کوئی تو وہ ہم انسان ہیں۔ ہم انسان ہی صرف ایسی مخلوق ہیں اللہ تعالیٰ کی کہ ہم وقت کے پابند نہیں ہیں۔ ہم ٹائم بے ٹائم سو بھی جاتے ہیں، ٹائم بے ٹائم اٹھ بھی جاتے ہیں، ٹائم بے ٹائم کھا پی بھی لیتے ہیں، لیکن اگر چرندے پرندوں پر بھی غور کیا جائے نا، تو سچی میں چرندے پرندے تمام ساری مخلوقات اللہ کی بالکل ایسے پابند ہے جیسے پھل فروٹ آتے ہیں، جیسے آم کے دنوں میں آم آتے ہیں، جامن کے دنوں میں جامن آتی ہے، اور املی کے دنوں میں املیاں آتی ہیں۔ املیاں ادھر کی سائڈ نہیں ہوتی، لیکن راجستھان کی طرف بہت املی ہوتی ہے، اور ادھر کی طرف نہیں ہوتی ہے ہماری طرف۔ تو اللہ کی قدرتی تو ہے، گنے کو میٹھا بنانا، انگور کو میٹھا بنانا، نیبو کو کھٹا بنانا، اور کھٹا آم چھوٹا سا ہوتا ہے تو کتنا کھٹا ہوتا ہے، اور جب ہلکا چھوٹا ہوتا ہے تو بہت کم کھٹا ہوتا ہے، لیکن جتنا دن بڑھتا جاتا ہے عمر کے ساتھ دھیرے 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 وہ میٹھا ہوتا چلا جاتا ہے۔ جتنی دیر تک وہ پیڑ پہ جڑا رہتا ہے، جتنا ہم اپنے ریلیشن میں جڑے رہتے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے جڑے رہتے ہیں، اپنے اپنوں سے جڑے رہتے ہیں نا، سچی میں ہم دھیرے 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 تبھی جا کر میٹھے ہو پاتے ہیں۔ اور اگر ہم جلدی اپنے پھل سے اپنے ریلیشن ختم کر لیتے ہیں، اپنے رشتے کو ختم کر لیتے ہیں اور اکیلا رہنا پسند کرنے لگتے ہیں، تو ہمیں سکون تو مل جاتا ہے، وقتی طور پر آرام تو مل جاتا ہے کہ ہم ٹائم بے ٹائم کام تو ہم وہی کرتے ہیں، اکیلے میں بھی کرنا پڑتا ہے، سب کے ساتھ میں رہ کے بھی کرنا پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ سب کے ساتھ میں رہ کر ہمیں کام کرنا پڑے تو اکیلے میں آرام ہی آرام ہو، اکیلے میں فکریں زیادہ بڑھ جاتی ہیں، اور سب کے ساتھ ہوتے ہیں نا تو جوائنٹ فیملی ہوتی ہے تو کم فکر ہوتی ہے کہ ارے ہم نہیں، کبھی کبھی ہمارے بدلے کا انسان دوسرا بھی کر لیتا ہے، جیسے ہماری ساس بھی ہوتی ہیں، ہماری نند بھی ہوتی ہیں گھر میں، تو وہ بھی کر لیتے ہیں، اور جب ہم اکیلے ہوتے ہیں تو پھر وہ سارا کا سارا ٹوٹل ہمیں ہی کرنا پڑتا ہے بالکل۔ تو اللہ سے دعا کرتی ہوں اس چیز کے لیے کہ سبھی لوگ